میں نماز ادا نہیں کی جائے گی. تمام محافظ صاحبان, بابر صاحبان اپنے اپنے تمام محافظ صاحبان ایسے نہیں کر بھائی, صحیح نہیں ہے یہ معاملے بھائی. صاحبان, بابر صاحبان اپنے اپنے علاقے کی مساجد کی مسجد کمیٹی پیش امام صاحب وغیرہ سے ملاقات کریں اور انہیں پابند کریں کہ آج جمعے کی نماز مساجد میں ادا نہیں کی جائے گی. تمام لوگ جمعے کی نماز اپنے اپنے گھروں میں ادا کریں. دنیا میں موجودہ حالات کے پیش نظر یہ حکم دیا گیا ہے. تمام محافظ صاحبان, بابر صاحبان سختی کے ساتھ اس حکم پر عمل درآمد کرائیں. مساجد میں یہ اعلان ہو کہ تمام لوگ اپنے گھروں میں جمعے کی نماز ادا کریں. آلبا فیض, آلبا بردار فیض, آلبا بھائی.